متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے چونڈل نمائندن سندن متھا لگل سینٹ جو ووٹ وکرو کرن والے الزام کے رد کردے چیو ہے تو حیدرآباد سے تعلق رکھندڑ متحدہ اسمبلی ممبرن پارٹی پالیسی تے عمل کندے سینٹ جو ووٹ کاسٹ کیا ہے پہنجو ضمیر نہ ہے وکرو کیا چند اراکین اسمبلی نے ضمیر فروشی کی ہم سب اراکین کا سر شرم سے جھکا دیا ہم انہیں ننگے آدم ننگے دین ننگے وطن سمجھتے ہیں حلفن اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ حیدرآباد کے اراکین اسمبلی ثابت قدم تھے ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے ہم نے اپنے ضمیر کا سودا نہیں کیا پارٹی قیادت اور پالیسی کے تحت اپنا ووٹ حق پرست امیدواروں کے حق میں استعمال کیا حیدرآباد پریس کلب میں متحدہ ایم پی اے صابر قائم خانی اور راشد خلجی پریس کانفرنس کندے چیو تو سینٹ جی الیکشن مشکوک بن جی وئی ہے ہارس ٹریڈنگ سے جمہوریت جو جنازو کڈیو ویو ہے جمہوریت کی دعوے دار جماعتوں کی جانب سے سب سے زیادہ مکروہ فیل کیا گیا اقتدار و اختیار کی بنیاد پر اراکین اسمبلی کو خریدا گیا پاکستان کی چاروں صوبائی اسمبلیوں میں موجود اراکین الزامات کی زد میں ہیں کچھ لوگوں کی ضمیر فروشی نے تمام اراکین اسمبلی پر سوالیہ نشان لگا دیا ہے سندھ میں ہونے والے سینٹ الیکشن حکمران جماعت کی دھونس دھمکی دھاندلی کی بدترین مثال ہے صابر قائم خانی چیو تو متحدہ جے اسمبلی ممبرن پنج وفاداریوں وکرو کیوں آئیں پارٹی جانچ کرے انہن خلاف کاروائی کرے رہی آئے چھ نام تو ہمیں پتہ ہیں ہیر سوہو ہیں جو تین دفعہ ایم کیو ایم کی طرف سے ممبر اسمبلی رہیں ناہید بیگم ہیں جو شہید کی بہن ہیں اور دو دفعہ ممبر اسمبلی رہیں شازیہ فاروق ہیں نائلہ لطیف ہیں اور سمیتا افضل ہیں اور چوتھے پانچویں چھٹے ہمارے جو ہیں وہ سلیم بندانی سکھر سے ایم پی ہیں یہ چھ نام تو ہمارے سامنے آ چکے ہیں باقی کی تحقیق ہو رہی ہے جیسے ہی معلوم ہو انشاءاللہ میڈیا کے سامنے ان کے نام لائے جائیں گے اور حقائق بتائے جائیں گے کس بنیاد پر انہوں نے اپنا ووٹ تقسیم فروغ کیا انہوں نے چیف الیکشن کمیشن کے ہارس ٹریڈنگ جو نوٹس وٹن گھرجے کیمرامین شاہد رنسانگٹ فہیم ببر سن ٹی وی نیوز حیدرآباد